بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان میں موجود ایک شارٹ پلیٹ فارم جس پر شارٹ ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی تھیں، پہلے وہ پاکستان میں بین کر دی گئی تھی، لیکن اب دوبارہ اس ایپ کو جس کا نام کہ ٹک ٹاک ہے اس کو بحال کر دیا گیا ہے، یعنی کہ یہ ایپ اب پاکستان میں دوبارہ ریسٹور کر دی گئی ہے۔ ٹک ٹاک جو کہ ایک چینی ایپ ہے، اس ایپ کو دیکھتے ہوئے دوسری بھی شارٹ پلیٹ فارمز دنیا میں آئے ہیں، جن میں سنیک ویڈیو بھی کافی مشہور ہوا، اور اب تو یوٹیوب نے بھی یوٹیوب شارٹس کے نام سے ایک اپڈیٹ لانچ کر دی ہے جس میں شارٹ ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔